اللہ کو گواہ بناتا ہوں مجھے خواب زیادہ بیان کرنے کی عادت بھی نہیں ہے لیکن آج میں کر رہا ہوں بیان دو مہینے پہلے میں نے دس مہینے جب مجھے جیل میں گزرے تو میں نے ایک خواب دیکھا خواب میں میں فائل خود اٹھا کر کسی کوٹ یعنی خود کوٹ میں اوپر رہا ہوں اس کے بعد کیا ہوتا ہے اس فائل کا ورق جو ہے وہ نیچے گرتا ہے اوپر دوسری منزل میں تھا وہ نیچے گر گیا اب میں نیچے خود آیا اس کو اٹھا کر اٹھانے کے بعد اوپر آیا وہ کاغذ کا وہ پرچی جو تھی اس میں ڈاکٹر تھا اس کو اٹھا کر کے اب وہاں کیونکہ فائل کا ورق جو گر گیا اب وہ ورق جیسے وہ تھا وہ جیسے ضائع ہو گیا اب نیا بن گیا اب نیا جب بن گیا تو میرے احباب نے وکیل کو چینج کر لیا میں نے سمجھ لیا اس کی تو تعبیر یہ ہے لیکن اب جو گیٹ پر تھا اس نے مجھے اندر چھوڑا اندر چھوڑنے کے بعد اللہ کو میں گواہ بناتا ہوں قسمیں نہیں کھاؤں گا لیکن اس کو گواہ بناتا ہوں اندر گیا اندر جانے کے بعد میں جج کو کوئی دیکھ رہا ہوں جج کو انہوں پرسن میں نہیں جانتا ہوں اس نے مجھے بس اتنا کہا جب میں نے اس کے سامنے فائل رکھی اس نے مجھے اتنا کہا محبوب العالم کو مانتے ہوں خدا گواہ میں نے کہا فرماتے محبوب العالم کو جانتے میں نے کہا الحمدللہ ہم تو انہی کے ماننے والے ہیں اور آگے انہوں نے ایک جملہ اور کہا جس کی طرف پھر میری دھیان نہیں گئی ورنہ میں اسی دن کا انتظار اچھے طریقے سے کرتا آگے انہوں نے کہا کہ آگے ان کا ذکر بھی آنے والا ہے جج کہہ رہا تھا میں آگے ان کا ذکر بھی آنے والا ہے اب وہ اس پر آگے مہستر فرمائے سفر میں حضرت محمد کا ہم ذکر کرتے ہیں لیکن این جب چودی سفر آ گیا تو میری رہائی ہو گئی چھوٹی حضرت محمد عالم کا دین اسی دن آپ کے رہائی بھی ہوگی الحمدللہ اولیاء اللہ کے اہل ہیں اور اولیاء اللہ کے موجودہ دور کے ترجمان اولیاء اللہ کے عقائد کے ترجمان اولیاء اللہ کے نظریات کے ترجمان اولیاء اللہ کے فکر کے ترجمان اولیاء اللہ کے معمولات کے ترجمان اولیاء اللہ کے نظر فکر کے ترجمان ان کے مشن کے ترجمان بریلی کے قائدار اعلیٰ حضرت عظیم المرتبہ مجدد دین اللہ الشفا امام علیہ الرحمۃ آج ان کا عرس ہے دیکھئے اسی لئے میں نے شعر پڑھ دیا کرو مدح اہل دول رضا یعنی اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں میری یہ شان یا میرے یہ عادت نہیں ہے کہ میں دولت والوں کی تعریفیں کرنے لگوں گا سرمایہ کار دولت والوں کی تعریفیں میں نہیں کرتا ہوں کرو مدح اہل دول رضا پڑے اس بلا میں میری بلا رب نے مجھے جو خیر دیا ہے میں اس خیر کو اس مصیبت میں نہیں ڈالنا چاہتا ہوں کرو مدح اہل دول رضا پڑے اس بلا میں میری بلا میں گدا ہوں اپنے کریم کا میں غدا ہوں اپنے کریم کا میرا دین پارا نا نہیں یعنی ریڈی کا ٹکڑا یا نان پارا میرا دین نہیں ہے بس میں نے جو سودا کیا اپنے رسول سے سودا کیا ہے تو جس سے سودا تم نے کیا سنیے اس کے لیے شیخ العالم نے فرمایا پور پور لکھ دے ہو کس یسی ملدور اس رحمت چجوری کول یہ حق لگی روز میں شرف کول یہ حق لگی بس کنے میرے آر آسن سہری بس قیامت کی دوگر سے سیدی سن کفاق مصیب ہوگا بڑی انسٹون کا سہری آمی اچھ بہنے گا آرگاہ آپ کار اچھ نال آئے مگر بڑی وسیل چھوش آرگاہ ایلتی مزواد بس مرے آزم رسول رحمت سے آپ نے اس پر رجوع دائے خدا انشاءاللہ روز برحق مشن اہل سنت والجماعت حتی روی تکاریم روی تکاریم انشاءاللہ احمد گئے انہاں گھر میں اندر پیرے دینی
دینی دعوت و اہتمام میں نصیحت سے انسانی آخری نصیحت ہے پانی گھر مکھے ہو فدین کے پانی گھر مکھے ہو تعلیم تربیت اس پھیلی کے تنن گھر نمبر کرو ہر گھر اس میں تعلیم تربیت ہو تعلیم تربیت ہو کرو رحمان تنن گھر میں پیچھے چن پیچھے مکن سوئی توجہ کرو پیچھے چن منشیات چن کے دوخو دوخوالا سوئن بچ چھ دوخو دو تباہ گسن اور میں نے جیل میں دیکھا میں بڑا شاک مجھے ہوا وہاں کتنے ڈرگ ایڈکٹ کے لوگ ایسے پڑے ہیں جو پڑھے لکھے بھی ہیں بڑے گھرانوں کے بھی ہیں لیکن ایسے اس ڈرگ ایڈکٹ ہو چکے ہیں شاید اب ان کا بچنا بھی دشوار ہو جاتا ہے لہذا میں نے دوستوں میں آپ سے کہنا چاہوں گا سید الاولیاء کا تصور کر لیجئے اور اس ڈرگ کے خلاف پوری مہم چلائیے انشاءاللہ رحمان اس کو اپنی سماج سے ختم کر لیجئے ورنہ اگر آپ نے بر وقت اس کا صدقہ نہیں کیا یہ مت سمجھنا کہ میرا بچہ ہوا ہے کسی اور کو اطلاع گھر میں آگ لگی شاید میرا گھر بچ جائے گا یہ غلط اس غلط فہمی میں مت پڑنا اگر تمہارے اگل بدل کے بچے نوجوان اس منشیات کے عادی بن گئے اس غلط فہمی میں مت پڑنا کہ میرے بچے بچ جائیں گے کیونکہ ان کو انہی کے ساتھ اٹھنا رہتا ہے یاد رکھنا خلاف کے بھی بچے اس کا شکار ہو سکتے ہیں جب پڑوس میں آگ لگتی ہے یہ پھر پھیل جاتی ہے لہذا منشیات اور ڈرگس کی جو خطرناک مہلک بیماری پھیل گئی ہے کیا آپ عہد کرتے ہیں انشاءاللہ اپنے نوجوانوں کو اس سے بچائیں گے انشاءاللہ خود بھی بچیں گے اور اوروں کو بھی بچائیں گے انشاءاللہ بولو انشاءاللہ اور خود بھی بچیں گے اور اوروں کو بھی بچائیں گے اور سماج میں خلو برائیوں کا پیدا کریں گے جو دین بچلیں گے جو اخلاقیت بچلیں گے انسانیت بچلیں گے آپ سے مرمان پر جائیں گے تو آپ سے اخلاقیت بچائے گی ہم ان کے ساتھ اپنی زندگی گزاریں گے اور برائیوں سے بچنے کی بدر کوشش کریں گے اللہ تعالیٰ آپ سے سلامت اللہ تعالیٰ